بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ پروگرام عزیز کر فارم سے۔ تو یہ شام کی فیڈنگ کے مناظر ہیں جی، ماشاءاللہ جی، چیک کریں، دانہ شانہ مکس کر دیا ہے، سارا یکجاں ہو گیا ادھر۔ تو ابھی یہاں سے اس کو ڈال کے پلی کے اندر شفٹ کریں گے جانوروں کے آگے کھرلی میں۔ تو آئیں چلتے ہیں جانوروں میں۔ تو جی چیک کریں جی، ماشاءاللہ شام کا عصر کی اذان کا ٹائم ہے جی، اور جانور ہیں ماشاءاللہ کھانے کے لیے ابھی ویٹ کر رہے ہیں دانے کا۔ تو چیک کریں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی۔ تو یہ جی فیڈنگ جو ہے، یہ ابھی شام کے وقت جو ونڈا ہے، یہ سب چارے والے جانور ہیں جو ان کو ڈالا جاتا ہے، تو انہی کو یہ ڈال رہے ہیں ابھی ونڈا۔ تو جانور ماشاءاللہ ابھی بھوکے تھے کیونکہ شام کا ٹائم ہے، کافی ٹائم ہو گیا ہے، تو بے چینی سے ویٹ کر رہے تھے جانور دانے کا۔ ابھی ماشاءاللہ ان کو دانہ شانہ ڈال دیا ہے، یہ چیک کریں جی، یہ گائے ہیں ماشاءاللہ، یہ ساری اس میں سے کچھ ہیں جو قربانی کی ہیں اور کچھ ہیں جو ماشاءاللہ پریگننٹ بھی ہیں، کچھ بس ابھی بچے ہیں، چھوٹے چھوٹی ہیں یعنی کہ۔ تو چیک کریں جی، یہ دیکھیں، اکثر دوست پوچھتے ہیں کہ جانوروں کے نا وہ ماٹ کے اوپر یہ کیا ہو جاتا ہے، یہ وانس جب ٹوٹتے ہیں نا، یہ وانس ابھی نیا ڈالا ہے، تو یہ چیک کریں جی، اس کا کلر لگا ہوا ہے اس کے، یہ چیک کریں، جیسے یہ ہو گیا، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ سارا، یہ سارا نا کلر لگتا ہے، اس میں کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے۔ تو یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، یہ جانور ہیں جن کو ابھی تک جگہ نہیں ملی، یعنی کہ تھوڑی جگہ پہ ڈالا ہے ابھی دانا، تو ایسا ایسا پوری کھلی میں ڈال دیں گے، سارے جانور ایزی ہو کے کھائیں گے۔ یہ جی 125 نمبر بیل ہے جی، اور یہ ہے جی 63 نمبر بیل، یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، یہ جی 71 نمبر بیل ہے جی، ہاں۔ تو یہ دوستو چیک کریں جی ماشاءاللہ، ابھی فیڈنگ ڈال دی گئی ہے، ابھی کچھ ڈال بھی رہے ہیں ساتھ ساتھ۔ تو یہ چیک کریں، یہ جی 61 نمبر بیل ہے جی، عبدالجبار بھائی ہیں، جیلم سے بلانگ کرتے ہیں عبدالجبار صاحب۔ ایک ان کا ہے جی آئی تھنک 112 نمبر، اور ایک ہے 61 نمبر، یہ دو بیل ہیں ان کے، یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ۔ یہ ہے جی 113 نمبر، نہیں 13 نہیں ہے، یہ جی ماشاءاللہ 65 نمبر ہے جی بیل، یہ چیک کریں جی، یہ جی 73 نمبر ہے، آصف بھائی ہیں جی، راولپنڈی سے بلانگ کرتے ہیں۔ دوسری طرف یہ جی ونڈے والے جانور ہیں، ابھی مستیاں کر رہے ہیں، یہ چیک کریں جی، 51 نمبر بیل ہے یہ سامنے، یہ جی 25 نمبر ہے ماشاءاللہ، یہ جی 12 نمبر آ گیا بیل، ماشاءاللہ بہت بڑا بیل ہے یہ، یہ 24 نمبر ہے جی ماشاءاللہ، یہ 60-61 ہے جی رانا خاوت صاحب کا، یہ 7-38 نمبر آ گیا سفید والا، یہ 85 نمبر ہے، یہ 51 نمبر، یہ جی ماشاءاللہ 35 نمبر بیل ہے،
اور یہ آ گیا اسود. اسود ہے یہ ماشاءاللہ. ڈاکٹر مجتبہ صاحب ہیں شکاگو سے. تو یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ. آئی تھنک 41 ہے, 46 نمبر ہے یہ بیل. اور یہ ہے جی 49 نمبر بیل ماشاءاللہ, صاحب وال نسل کا ہے, خوبصورت بیل جی ماشاءاللہ. جی 55 نمبر ہے, چیک کریں جی. جانور بڑے ایزی حالت میں انجوائے کر رہے ہیں, ٹھنڈ ہے کافی. یہ 20 نمبر بیل آ گیا جی. یہ جی 69 نمبر ہے. ابراہیم بھائی ہیں جی کراچی سے, ابراہیم صاحب. اور یہ 86 نمبر ہے جی میزان. ماشاءاللہ چیک کریں اس کا جالر, پیٹ شیر نکلا ہوا ہے. ابھی ان کو دھانا شانا ڈالنا ہے. یہ ہے جی 12 نمبر. تو یہ ہے جی آئی تھنک 42 نمبر ہے. یہ ہے جی 39 نمبر. یہ 6 نمبر آ گیا جی. یہ 6 نمبر بیل ہے. اور یہ ہے جی 129 نمبر آئی تھنک. یہ 11 نمبر ٹاکرا کر رہا ہے جی. یہ 11 نمبر ہے جی, کھیلنے کودنے میں مصروف. یہ ماشاءاللہ 125 نمبر. یہ 10 نمبر آ گیا بیل. اور یہ 33 نمبر ہے جی ماشاءاللہ. یہ 7 نمبر آ گیا. یہ آئی تھنک 22 نمبر ہے. یہ 128 نمبر ہے جی ماشاءاللہ, خوبصورت بیل ہیں. تمام کے تمام تندرست ہیں, فٹ فاٹ ہیں جی. یہ 30 نمبر آ گیا. یہ چیک کریں جانوروں کی مستیاں. یہ دیکھیں جی چھوٹی کھلی پہ جانور کھا رہے ہیں. یہ 115 نمبر یا 151 نمبر ہے آئی تھنک. یہ چیک کریں, یہ 11 نمبر بیل ہے جی. تو دوستو ابھی چلتے ہیں جی 2022 کے جانوروں میں. تو دوستو آگے ہیں جی 2022 کے ابھی مڈ والے جانوروں میں ہم. ماشاءاللہ دیکھیں جی دانہ چھانا ڈال دیا ہے, جانور کھا رہے ہیں. یہ چیک کریں ماشاءاللہ ان کا پیٹ تو نکلی ہوئی ہے جی. اتنا رج کے کھاتے ہیں کہ ان کے پیٹ باہر نکل آتے ہیں. جب یہ آئے تھے بہت زیادہ کمزور تھے ماشاءاللہ. ابھی ان کے اوپر پانی, یعنی کہ ایک قسم کا کہتے ہیں نا پانی پھر گیا. ابھی یہ پانی پھر گیا ان کے اوپر, یہ بدر گئے ہیں. پہلے سے چمک آ گئی ہے, شائننگ آ گئی ہے, طاقت ہے ان کے اندر اب. یہ چیک کریں ماشاءاللہ, تمام کے تمام جانور بڑے شوق سے مڈ کو کھاتے ہیں. سیلج ہے بھی, ہے تو انتہائی شوق سے کھاتے ہیں نا, اس کا تو کوئی ثانی نہیں ہے. جتنا یہ شوقین ہے یہ ہے کہ. یہ چیک کریں جو ماشاءاللہ جی پورے پاکستان کا پیار ہے عزیز کیٹل فارم نے اللہ کے کرم سے سمیٹا ہوا. تو اللہ تعالیٰ اس کو دعا ہے ہماری بھی اور آپ سے بھی درخواست ہے دعاؤں کی کہ آپ بھی ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ عزیز کیٹل فارم کو ایسے ہی چلائے, اس نظام کو جو اللہ تعالیٰ نے چلایا ہے. تو دوستوں کا جو اعتماد ہے جی انہوں نے کیا ہے عزیز کیٹل فارم کے اوپر, تو اللہ تعالیٰ اس اعتماد کو بھی ایسے ہی پروان چڑھائی رکھے. یہ جو اعتماد ہے یہ ایسے ہی رہے. تو اللہ تعالیٰ یہ بہاریں لگائی رکھیں اپنی. یہ چیک کریں ماشاءاللہ, خوبصورت قربانی کے لیے بچھڑی ہے. یہ میڈیا ہاؤس والے کراچی سے آئے تھے, نام مجھے یاد نہیں ہے, منصور بھائی آئی تھنک, منصور بھائی تھے. تو یہ ماشاءاللہ جی منصور بھائی کی ہے. ایک یہ اور ایک 30 نمبر آئی تھنک بیل ان کا. دونوں ہی ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہیں. یہ چیک کریں ماشاءاللہ چولستانی ہیں, بڑی خوبصورت. اور یہ ہے جی 40 نمبر, 40 نمبر بیل ہے جی ماشاءاللہ. صاحب والے کا خوبصورت ہے, جیلر والے جانور ہیں. تمام دوستوں سے درخواست بھی کی جاتی ہے جب بھی وہ جانور خریدتے ہیں تو وہ جانور کو خوبصورتی کے ساتھ ساتھ جانور کے اس کی جالر اور ناف پر بھی توجہ دیں. جتنی بڑی ناف ہوگی ان کی اتنا ہی ماشاءاللہ وہ بڑھے گا, جتنی بڑی جالر ہوگی خوبصورت اتنا ہی وہ پھلیں پھولنے والا جانور ہوتا ہے.
تو یہ چیک کریں جی جھالر ماشاء اللہ، یہ چیک کریں جھالر، ان کی تن چیک کریں ماشاء اللہ، یہ دیکھیں جی۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے بھی ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں اور کمنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار بھی ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ دوستو ابھی ہمیں دیجیے اجازت، تو ان شاء اللہ پھر نئی ویڈیو میں ملیں گے صبح۔ خدا حافظ۔